ولقاتنا داود سليمان ارمان ناقصر سليمان علیہ السلام دی گردی حکم دی مسترازی تقریبا در اکم سلب گماش مارا لی دوما حکم اپائی کسر اولا تفصیل ہو گورا شکر قول پا نعمت دہلم اپا موجزات شاکر بندگان دیدا پنعمت علم آنے شکریہ بکائے دی در بڑے کے اصل کی سیاسی نظام بادشاہ رہے کا وہ بادشاہ لکھا علم بکار دے حضر علم مخی ذکر گئی امیر مونین عالم بکار گاہ پسی تنظیم الجنود دلخکہ و تنظیم بول سیاد کی خوشحالی اور شکر بڑے مانے چھ مظلومان بچتول خسرے رہی چھ کو مظلومان ظلم نہ کئی بندانے سے جنود دلخکر و حالات تپوسی تفقد ورد ہوئے زجر تعذیر کے آشات سوک بے عذر غائب شئیم عذر نہیں ہوتی چولے نہیں وہ غائب شئیم اللہ فیدی بیان نفی ذر من غیب دا موسیٰ علیہ السلام فخلی دا حدود بان چیزا پا غیبہ نہیں بویا دو شاعت بولیں بیان ذکر کی تعجب دا حدود دا احوال دا خدینا او حدود پا خبر دعوت کی توحید تا خبیان سلیمان علیہ السلام آئی پر دعوت کو واسطہ دا خطبانی مضمون یود شعر کوئی بائی کے لیے کرو خزے مشورہ برابر استمبل سنا دے ارجن کی راج علی رد کر دے مرد کرا گئی دان کے خزب والے گرا تو خان تو سلیمان علیہ السلام امتحان ہے بس چدا دنیا پرست رہے بڑا جنگال نے حالت تو دمن کا شخص آخر آمانا چل سے اس راجی سلیمان علیہ السلام دا نو سلیمان علیہ السلام یوں معجزہ و تخکارا کا دیسان نبوت دا پارا پا طلب دا تخدری دریم دنے دے سیدان امتحان واغس ہدایت قبل علی چی کنا وی دا تخدری چی دے بدل اللہ بدل کے ہمیں اس کی رائے دے گمراہ سبب ذکر گئی آخر کے سلیمان علیہ السلام دے تو خپل قوت مالی خری خپل بنگلے اور دخری اور آخر کے اخذ بیا اسلام روڈ پری کی میالوی مقصد اوسری سے سلیمان علیہ السلام عالم الغیب ہوگا وہی خود ہدم پری بانی گوارے میں گیم پری بانی گوارے دو شہادت بھی نہیں وَلَقَرَاتِ نَا دَعُدُ وَسُلَيْمَانَ عِلْمَانَ مخ کی صورت کے لئے موسیٰ علیہ السلام دیو غٹ بادشاہ تختہ وروار ہو رہا سم سیاست کو گوھر سر یو لئے ظالم فرام دی صورت کے لئے اللہ تعالیٰ دا داود و دا سلیمان علیہ السلام تختی پر قرار کرے دا خو بادشاہ دا نیکان خلق ظالم بادشاہ تختی رشی دوت خلفاء من سراو سندی یقیناً منگوار کرو داود السلام سلیمان علیہ السلام تخاص المنام علمان نکیرا دار چاہ مناسب لینی حتو لیلونہ کو اللہی ورکڑی کر وہ دلیل تو بھائی بانی سے لاول علم پکار لے گا باسے رکھو شاہرین وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباد المؤمنين ادعو بھائی شکر دے دار اللہ و سائنی دا توحید دا لائی غروالی راکڑے منتا پڑیر دا بندگان مومنان دیائیت کی ماں پا پینزہ حکم لکلی ہے
حکمت بکیدار چیلم یو ڈل بھی نعمت تے عالم دپارت اللہ حمد پکار رہے الحمد للہ رہے روح کی رہے وورثنا سليمان داود وقال يا ايها الناس علمنا منطق الطير ورسلت نفسي نائب كيدل لي ذکر وراثت دے کی نبوت اور دباد شہر نہ وہ وراثت ملائی گئی اور انبیاء نے میراث باقی نہ بات کی نفس نائب کیرل نائب شو سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام پذرے داؤن رسد کی نبوت راج ہے بات صحیح ولی اللہ اور اکرام خود بل چل بات صحیح دو ایس خلق ہوتا پتور تو تحدیث دی نعمت اور دیتا معجزات ہوئی معجزات پیش گئی روحانی معجزہ اور ظاہری معجزان اول سارے کو درشے منتا خبر زمان منطق مرغان لم ورزی ہے دینا ناطق سے مسوال انسان نوبل چاہتا نہ ہوئے مشورٹا ہوگا اللہ تارا ہوئی اور تینا ہوئے ہوتا ہے ناطق ویزان زمانہ کرے مدرک دما پولا زمانہ ویشا کرے بس مرغان سے کم خبر ہے کوئی اللہ علی تو کوئی بس اہم تب کئی کر اور بڑے کے مفسرین میں آپ اسما قسم لکھل کری پلان کے ٹکے پلان کے ادے پیدا بلنا کرے سے منتا میں کو لے سے نار ضروری سامان تھا دبا سین ضروری سامان دبا سین اللہ را کری اول روحانی نعمت ادوین ظاہری نعمت دوڑوں کی مجبور چنے ایمان سو پری کی منگ اللہ تعالیٰ سے محتاج ہوا ہے تم زور پائے گی نہیں چاہیے زبر فصیل یقین انداز خام خا فضل اللہ تعالیٰ احکام کل شنا سیدنی شر بات شہر قوت سردار لوگ لری دیار کے اس پر شکم انگلی گئی وہ خوش رال سلیمان جنود میں جن وجن سے ہوتے رفم یوزرون دا تصدیق دے ما قبل خبر اوبر کرنا مارکان خبر سنگ ہوئے اور بات سے سنگ لوے دا دلی نمونے اگورا اور آخر پیش یوزر سلیمان علیہ السلام تٹولی دفتری پیرے آنو انسان آنو دا مارکان نام جت کل شہید داسی حکومت دشاؤ فوم یو زونا دی جاش سے ہستے کے دل توزیع لکھی تقسیم علی سبیل تنظیم رابن کے فلاول پیاؤ دین میں تقسیم کرل وزا دیتا ہوئی یو دے راجا کی نبی تقسیمی تبرا کار کے تبرا کار کے نو دو مارغانے راجا کروڑی دائی پا خبر پڑے رکا ادیتی تنظیم دلخ کر اخیار بادشاہ سے چار اقبال جنود تنظیم کی صحیح تقسیم کی کارون ہوتا اس پائے حتی اذا اتو علا وعد نملے قالت نملتم یا ایو نملو دخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان و جنودهم لا یشعرون طریق ورے کلش رہا گئے دے پا میدان دمے گو باننے محکمے روتی نام ان کو لشے اور لمنا منتے قطر دہرا جمع کرو پستارو ہے کہ تقدیر روان شل دی روان شل پتنظیم روان شل قرآن دی سے دی واضح دن منتا بقائی نکلی نل مدرر کے دا وادی پتائس کے دا اور ایماری دلی دا بیزائی نل خوشام کے دا جگڑ اللہ علم کم لے کے دا یہ میدان سپاہی کے لیے آدمی کیوں خودی دیکھی ظاہر ظاہر سلیمان علیہ السلام نہ سفر پہاڑ کی نہ گئی کب عظمت کمانی گئی
قریب سفر ہو یا وہ کی ہوا ایرانو تارے شرے کر اس کا ترا روان دو دل میں رکھ کر دے دلی کشار اور شور چیو گا میگی سے دد حیات الحیوان لکھی قوت شاموں میں دیر تیز دے قوت سامع میں دیر تیز اور ادھر طاقت ہم نہیں رہے ادب یورپ سم طاقت دے تابس شیخ ہی لانش بریک میں گیو ترا جمع شیخ ہے جی خبر سی چلا سے رکھ کر رہا ہے ادب مخیا کا عادت ہو گئی اور دوسرے مان نے سنا روئے لیو میں گیے میں کو ورنہ انہیں پلو کروں تھا وہ میدان کی تاثر سلیمان علیہ السلام لا کر رہا بخل کو کے عہدی بن پوئے لیکن پنجا حکمت المنگا لکھے قال نملۃ مشہور ادار بکسو کتابوں کی بناوڑے دا یہ ماننا تھا نہ میں گیا جو پڑے بار آپ بے نظیر والا خوشحال شروع ہو رہا تھا میں گئے بادشاہ کو رشن بے نظیر ہے جی کو رشن اور دلیل پیش کو اسے دام عرص تھا تو کسو کی نہیں نکلی چیما مبو حنیفو اڑو کے ہو اگر نہ چاہتا پوس تو کچھ راو مانس ہوگا موزا کروان اگر راو مانس تو کہ پھر ہوگا مانس راو ہے تاہی تو ایمان سے درو ہوئے تو یہ بھی لکھی ہے وہ حیان لکھی بحر المحیر کی مخشنی لکھی چاہ غلط خبر امام سے بنانے ہوئے کبھی امام آواز کے وہ رکے ہو پناہ ہونا پیر دیکھ تانی سے لفظی ہے تانی سے لفظی رہ پارم کرا فیر مانا سرانی تام میں گئے ہو دائر اس کو لوں مسا کے رکھوں پل کروں دورنا ادھے اسے نے سلیمان اللہ کر دروانے پہ گئے ختم ہوئی نہ چیز کو دلان نے بڑا اسی ادھر ہی رہی پیش کو ہم شروع نہ دی وہ پوئی گی نان دلی سچی سلیمان علیہ السلام غیب دان دے تختی دلان نے بمیں گے راشی دے غریب کو نہیں خبر کر فتبس سمجھائے کر من قول اللہ تعالی رب عزینی انا شکر نعمت کرلتی انا تعالی والا والدی وانا عمل صالحا توضان وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين دا خبر اللہ تعالی سلیمان علیہ السلام تو رسا اللہ رسی گا چونکہ میگی صاحب مبارک اللہ خبر اکڑے پل مرگری بچ گئی دا میگی سا حکومت ہونا پل مرگر حفاظت کی مسکے سے سلیمان علیہ السلام و خندید ان کے اداغی روائنا روائن تب اسم دے دیش الاغل غافون اخکارے شی بخوش آلے زویق داوی شی بیادت آواز پیدا شی رخاندہ قاہ دے دوی شی خو ابڑا کی انبیاء شرط قاہ قاہ نہ رکڑے زویق چرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کر کر رکڑے تب اسم میں ہمیشہ کہو قدرت ہے تب سماوی بے اور بسی زواہدہ نہیں نہ والے یو مان اللہ اور خدے مسکیش ہو نہ تبسو میں زیاد سے نزہ کر جوڑ شم دیر ترقی اکڑا یا زواہدہ نے کہ بمان سر مسترن دے مسکیش زواہدہ بڑا سال کی جو خوشحال ہو داغیب دوائے نہ روائے چی خر آگے پل لخ کر زمد لخ کر زمے رکھے دن بچو سات نوے ویل یا ربا اوزینی مالا پورا توفیق راکے چشو کرو دم سارا نعمت سے تاپ ماوا نے کرو اور زما پا مور اپنا رہم کرو اور توفیق راکے اس زنے کا ملکم ترزاؤں چتے خوخے اور داخل کے مالا سارا رحمت پا وسیلہ بانے ستاپنے کا نو بندگانوں کے دا نعمت بن ڈیر خوشحال شو خدا اللہ شکریہ ادا کرے نام سارے توفیق مطلب کو دیبان صالحین داخل دل مطلب کر چپت سمر گدائی مرگتیا سلی
بیا کی وہ حکمت انگلی گئی اور تفق مدر صحرا فقالم علی الحدا منکان میں غائبین مکمانا تفریح شدت یو منظر مقصد دولتین یو دین دولتین اسان کرے چور سے بیان لہ کر خواص و دعام و خبر گیری کہیں بے تفقد شروع دام دبا سیاسی آست سے پر دفل خواص و دعام تفتیش کی معلومات کی گن لٹول شورو گروان زیر آستہ جو ٹول مالغان چکم پپل پل کارو مانی مقروا کو حاضر یو ہدھت پکے نو دو اجسر و ایمان راشد نہیں نم ہو دو یا بئی دے میں غائبی نہ پٹے ان کو نام مالیہ کی سمانا لاغل ہو دو ہدھت نہیں نم ادھوت سے نہیں نم مالیا یا زما پر اس طرح کیسے چل لیں یا غائب سے کما تنخ کریں درف تم دلیل سے غائب سے ابھی آؤ تنخ کریں پری کے دو نے ایک متون اگار کر دی آخری اور تو نشا کام مرغر نشا دے خان نشتہ لواز دے بھنو علا من شدیدہ نوازاز بھنو ولیاتی اندیم دے سلطان مبین نشتہ نے خو مجرم نے غیرازی کرے را درخواست نے پیش کرے مجرم نے صدا اور کول پکاری ذکو اے خام خاص صدا اور کم ولا حضرت صدا سختا یا بے علار کم یا بروڑی مانتا دلیل کارا جوان سے سزا اور کمیاب ہے بالکل مٹ کم جو ہم تب ہے گور خود مارغان سے مڑ کول نہیں بلکہ حلالے ہے سب ہے وہ کہ حلال دے آنا ہے حلال دے کی بیان علماء باس کرے ظاہر رہا جو حضور حلال یا وہاں سے دلیل کار پیش کی پر سوزر بروڑی دی آیت کی مدری حکمت چنو فمكث غير بعيد فقال احط بما لم تحر به وجئتك من سبع بنبع يقين